اپنے محترم کوئی اس طرح بات کرنے کا موقع حل نہیں ہے، لیکن یہ پیر صاحب کی تعمیل میں میں گزارش کر رہا ہوں کہ بڑا اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اس بستی پر کہ پیر صاحب کا وجود وسود جو ہے وہ موجود ہے، اور بزرگوں کی جو عجز و بلفاظ میں اسے علاقہ مستفید ہو رہا ہے. یعقوب بادا کی کشمکش روز اول سے ہے، لیکن اس میں جو اس پلڑے میں جو وزن کا اضافہ ہوتا ہے وہ نسبت رسولی کی وجہ سے اور اس کے محمد کی وجہ سے، کیونکہ حق و باطل کی قوت روز ازل سے جو ہے وہ پنجاز ماہ ہے اور جس قیامت تک رہیں گی، اور زندگی جو ہے ویسی اسی غم اور خوشی کو کر دیا مخلوط عدم اور زیست نام رکھ دیا اس اختلاط کا، یہ اسی طرح کا جمیلہ چلتا رہے گا روز ازل سے. لیکن یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی کسی بستی پر بڑی عنایت ہے، بڑا کرم ہے کہ وہاں پر ذکر ہو، اور پھر پیر صاحب کی قیادت میں سارے ملک میں چل پھر کر جشن میلاد النبی گھر گھر میں علاقے علاقے میں بستی بستی میں کریے کریے میں کوچے کوچے میں منایا جا رہا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے کہ یہ جو صدقہ جاریہ ہے یہ روز محشر میں زمین کا ذرہ ذرہ اور ریت کا ذرہ ذرہ ان بستیوں کے پتے پتے گوشت گوشا گھاس کی ایک ایک ٹہنی اس بات کی گواہی دے گی کہ 1400 سال بعد بھی حضور کی امت امت میں عشق کرنے والے ایسے لوگ موجود تھے کہ جنہوں نے دلوں کے ذرے اتارے اللہ کے ذکر کے ساتھ اور حضور کی محبت کے ساتھ اور عشق نبی کے ساتھ. یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ اس بستی کا ایک خاص حوالہ بھی ہے کہ یہاں تو بالکل ایک مرگ ہے، حق و باطل اپنی جگہ موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ اس آستانے میں مزید خیر و برکت پیدا فرمائے. آپ نے تلاوت فرمائی تھی نہ آتے نہ کل کا اوسر، تو اسی پر اگر آپ غور کریں توجہ کریں تو جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، یہ حضور مخاطب ہیں لیکن ساری کائنات قیامت تک مخاطب ہیں. اور عربی جو صاحب زبان لوگ وہ جانتے ہیں وہ آتے نہ کے لیے الف تے یہ نون الف آتے نہ استعمال ہوتا ہے کہ میں نے آپ کو یہ روٹی دے دی یہ ٹوپی دے دی وہ لے لی، لیکن یہاں دوسرا آتے نہ استعمال ہوا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خصوصی طور پر ایک عطا ہے. اور کوثر سے مراد سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ، اور یہ ایسا فیض عطا کیا گیا ہے، ایسی چیز عطا کی گئی ہے کہ جس پر قیامت نے قدرت پہرے داری کرنی ہے. ایک تو یہ فیض جاری رہے گا اور فیض پر پہرے داری جاری رہے گی. اور یہ اس امت کا میں سمجھتا ہوں کہ بڑا خاصا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ عنایات کی، سارا قرآن ایک عطیہ ہے، نبی کا وجود عطیہ ہے، نبی کے قدم قدم پر جو ایک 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 فرمودات ہے وہ اللہ کا احسان ہے اور رحمت للعالمینیت کا حصہ ہے. لیکن کچھ چیزوں کا اللہ نے خصوصیت کے ساتھ بڑے اہتمام کے ساتھ بڑے شوق کے ساتھ ذکر کیا ہے، اس میں اس کا اس عنایت کا ذکر بھی کیا ہے جس کی بھی آپ نے تلاوت فرمائی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو آرامین خیز و برکات سے بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے گی. اور یہ خانے کی نسبتیں جو ہے اس میں میں آپ ساتھیوں سے بشمول اپنے یہ بختر فختر کہنے کا موقع ملتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو بزرگان دین ہیں، اولیاء اللہ ہیں، مشائخ ہیں، کبائر ہیں، ان کی جو قربت سے اور صحبت سے جو استفادہ ہے وہ علم کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، دعوت و تبلیغ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، ورد وظیفے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، چلا کشی سے بھی ہوتا ہے، یہ نفس کشی سے بھی ہوتا ہے. لیکن سب سے زیادہ جس بات سے فائدہ ہوتا ہے وہ عقیدت ہے، محبت ہے اور ادب کے ساتھ. بے ادب آدمی کتنا بڑا صاحب علم ہو وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکتا، اور باادب آدمی کتنا کامل ہو تو کبھی ناکام نہیں ہو سکتا. اس لیے پیر کی محبت، پیر کے ساتھ عقیدت اور پیر کا جو ادب ہے یہی درجہ بدرجہ پھر کائنات کے مرکز تک پہنچاتا ہے. یہ تار لگی ہوئی ہے، یہ چھوٹی چھوٹی تاریں دو دو چار چار روپے کی جوڑ کے یہ بنگلہ ڈیم تک جاتی ہیں، لیکن یہاں 5 لاکھ روپے کے شینڈیاں لگا دیں تو لائٹ نہیں نکل سکتی، پیچھے کو کنیکشن ہونا چاہیے. تو یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ پیر صاحب کی صحت عمر میں برکت ادا فرمائے، جو برکات میں اضافہ کرے، ہم لوگ اس سے مستفید ہونے کی توفیق ادا کرے. آخر دعوانا الحمدللہ. آمین.